جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے چھوڑا یا ظہوری میں دل و جان مدینے میں چھوڑا یا ظہوری میں دل و جان مدینے میں اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے اب جینا یہاں مجھ کو دشوار نظر آئے جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے اللہ کی رحمت کے آثار نظر صاحب جن کا آج خصوصی خطاب ہے اور آپ حضرات ان کو سننے کے لیے تشریف لائے ہیں وہ تشریف لا چکے ہیں تھوڑی دیر کے بعد اسٹیج پہ وہ جلوہ افروز ہوں گے اور ایمان افروز خطاب الحمدللہ آج ایک اللہ کے ولی کا عرس ہے اور الحمدللہ شیخ الحدیث مفتی اعظم پاکستان حضرت علامہ مولانا الحاج مفتی محمد بشیر احمد صاحب چشتی گولڈوی کا عرس 2 اکتوبر کو آپ کے ضلع حافظ آباد سکھے کی روڈ پہ ایک بہت بڑا عرس مبارک نتھے گاؤں ہے وہاں بھی ہو رہا ہے اور 14 اکتوبر جلسہ دستار فضیلت ٹھکری والا بنگلہ 74 چک میں ساتھ عرس بھی ہوگا اور ساتھ عظمت قرآن کانفرنس بھی ہوگی الحمدللہ یہ بزرگان دین کا فیض ہے اور یہ فیض الحمدللہ اور اسی طرح پھر لاہور میں ایک عزیز حضرت علامہ مولانا مفتی شیخ الحدیث محمد بشیر صاحب کا عرس مبارک تو یہ جو سلسلہ اللہ والوں کا ہے اب انہی کے شاگرد جن کا آج عرس ہے جنہوں نے ان سے تعلیم حاصل کی ہے ان کے شاگرد رشید ہے آج آپ ان کا خطاب سنیں گے آپ کا ایمان جن کا یہ بہت بڑا اعزاز ہے کہ استاد کا عرس ہو شاگرد بیان کرنے والا جو سامنے بیٹھ کر پڑھنے والا علم حاصل کرنے والا تعلیم حاصل کرنے والا وہی ان کی کلیے بیان کریں گے اور حقیقت ہے جو اللہ کا ولی ہوتا ہے جو مبلغ ہوتا ہے جو دین کا سپاہی ہوتا ہے جو ذکر مصطفیٰ کرتا ہے وہ کبھی مرتا نہیں ہوتا آج ان کا یہ تذکرہ ہو رہا ہے 27 سال گزر گئے صرف حافظ آباد کی سرزمین میں نہیں ان کا تذکرہ پورے پاکستان میں نہیں بلکہ یورپ کی وادیوں میں علامہ الحاج بشیر صاحب کا ذکر ہوتا ہے نعرہ تکبیر میرا خیال ہے تو اس واسطے نعرے کی عادت نہیں تسی تے ویسے ہی قبرستان پہنچ چکے ہاں نعرہ لانا اے جدو لانا ہے فقیر نے یار اللہ تعالی نعرے لانے کی توفیق دے آمین نعرہ تکبیر اچھا ہوں جدو نعرہ تکبیر کرنا ہے کت کھڑا کرنا سجا سبا لیے نہ بلاؤں نعرہ رسالت ہوے تے دو دو نعرہ تکبیر الانوار مولانا محمد اقبال رضوی صاحب تشریف لاتے ہیں
جو شاگرد خاص حضرت علامہ شیخ الحدیث مولانا مفتی محمد بشیر احمد صاحب چشتی گوندوی کے وہ ایمان افروز خطاب فرمائیں گے. آپ فیصل آباد کی مرکزی جامع مسجد میں خطیب ہیں اور استاد ہیں, اور مولانا مفتی شیخ الحدیث صاحب جو یہ شاگرد رشید ہے اب ان کا ایمان افروز خطاب سنیں. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيد العالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله مولانا العظيم. سب حضرات میرے باپ پڑھ رہے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر ملا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر نبی اللہ. حضرات گرامی, حضرت قبلہ استاذ المقرمی حضرت علامہ مولانا حافظ بشیر احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ, میرے استاد محترم بھی اور بڑے مہربان بڑے مشفق استاد تھے, محترم اخیر مخلمی مولانا عبدالعزیز چشتی صاحب دم قدم والیا انہوں کا ہوئے گا, تو انہوں کے مان واسطے اسی تھی سارے کٹھے ہوئے تبرک البرکت واسطے میں عظیم محترم صاحبزادہ صاحب کے ارشاد کے مطابق میں حاضر ہوئے. دو تین گلیں کرنی نے مختصر پنجابی دے وچ. اس مقام تے حضرت علامہ مفتی حافظ محمد بشیر احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ دے عرصے پاک تے حاضر ہوئے, جس صاحب عرصے دے جدوں مزار تے حاضری دیوی یہ بارے میں عرض کرنا ہے کہ کیا قبر والے سنتے ہے دیکھتے ہے کہ نہیں, قبر والے یہ سنتے بھی ہے کہ نہیں دیکھتے بھی ہے کہ نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والے اتقوا اللہ اللہ کو ڈرو وکونوا مع الصادقین سچیاں لوکاں دے ساتھی بن جاؤ. کنا دے ساتھی بن جاؤ؟ سچیاں دے, سچیاں لوکاں دے دی معیت اختیار کرو, صادقین دی معیت اختیار کرو, سچیاں دے ساتھی بن جاؤ. سچیاں دا جڑا عقیدہ ہے جڑا عمل ہے اختیار کرنا, صادقین دے نقش قدم تے چلو, کیونکہ جے کر اسیں صادقین دے نقش قدم تے چلن تے پھر ہی ساتھی بن دے حق دار, جے کر انہاں دی مخالفت کریے پھر ساتھی کیویں بن سکدے؟ نہیں نہ بن سکدے. حضرت عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماندے نے سل صالحین کی اتباع کرو, اس لیے کہ وہ تم سے ہم سے زیادہ نیک اور صالح اور زیادہ عالم تھے. سر سارے اور یہ کرام مفسرین محدثین سب جو بھی اللہ کے لیے سب کی تباہ صالحین کے نقش قدم. حضرت سیدنا شیخ سید عبد القادر جیلانی حسین حسینی رضی اللہ تعالی آپ عالم سلامت ہیں. آپ اپنی کتاب نیت تاربین متوا مصر عربی جلد اول صفحہ 66 پہ لکھتے ہیں. عرصہ دراز ہو گیا اس کتاب کے حساب سے بات میرا مناظرہ ہوئی,
یہ سکھ اللہ نے فرمایا اپنے ذوال فضل اور بنیت الدین متوا مصر عربی صفحہ 4 جلد اول اول تے جلد اول دے وچ غوث پاک کی رہ دینی مانے جدوں کسے قبر تے جاؤ کسے مزار تے جاؤ عقیدہ کی ہوئے کرنا اے نہ عقیدہ رکھو کہ مر گیا نتیج مل گیا کوئی سن دے بھی ویکھ دے نہیں فرمایا نؤمنو آپ نے واحد متکلم دا سیگا نہیں سوار کیتا وہ میں نے نہیں آکھیا ایمان ہے ہم سب اہل سنت جماعت کا ایمان ہے یہ عقائد اہل سنت بیان کیتے نے آپ نے اتار دی جس وچ بہت پاک یہ سنی کون ہے سنی رکھی مذہب ہے سنی کی نشانی ہے نو مینو ہم سب کا ایمان ہے بے انل المیت یعرف میت لوگ بے شک قبر والا جو ہے اپنے زیارت کرنے والے نو پہچان کہ میری قبر تے کون آیا ہے کون شخص صرف اتنی گل نہیں غلط دار بین پانچ سر دوسری جلد سوا 147 ہوتی ہے فرمایا جب وہ میت دفن کر چکو تلقین کلمہ چھا فإنه يسمع بے شک وہ قبر والا قبر چ لیٹیا تہاڈی گفتگو نو سندا ہے تہاڈا کلمہ شریف سندا ہے تہاڈا ذکر سندا ہے اے تے غنیت طالبین تمام سے پر پیدا ہونا سی بس پادا پیدا قبراں والے سندے نہیں پہچانتے نہیں اپنے ظاہر حضرت قطب ربانی امام عبدالوہاب شرانی شافعی رضی اللہ تعالیٰ اپنی کتاب طبقات الکبریٰ شریف متوا مصر عربی جلد دوسری صفحہ 72 تے لکھ دینی وَإِذَا زَارَ الْإِنسَانُ قَبْرَ الْوَلِيِّ وَإِذَا زَارَ الْإِنسَانُ قَبْرَ الْوَلِيِّ جس ویلے انسان اللہ دے ولی دی قبر دی زیارت واسطے جاوے جس ویلے کوئی بندہ اللہ دے ولی دی قبر دی زیارت واسطے جاوے وَإِذَا زَارَ الْإِنسَانُ قَبْرَ الْوَلِيِّ فَإِنَّ ذَلِكَ الْوَلِيُّ يَعْرِفُهُ اللہ دا ولی قبر چ لیٹیا اس زیارت کرن والے نو پہچاندا ہے پہچان لیندا ہے میری قبر تے کوئی نہیں جانتا فین نزال کن ولیو یعرفو بے شک قبر چ لیٹیا پہچاندا ہے کہ میری قبر تے کون کھلوتا ہے میرے مزار تے اسی دادا صاحب جانے سلام عرض کر دادا صاحب کلے کلے بندے نو پہچان دے نے کہ کون ہے کتھوں آیا کی نام ہے پہچان دینی فإن ذلك الولی یعرفه اگے فرمایا بھائی السلام سلم رہے رد علیہ السلام جس لیے اللہ نے ولی دی جا کے ظاہر جا کے سلام عرض کرتا ہے السلام السلام علیکم یا ولی اللہ تو اللہ دا ولی قبر چ لیٹیاں سلام سندا ہے تے جواب بھی دیندا ہے سلام دا جواب بھی دیندا ہے قبراں والے سلام دا جواب بھی دیندے صرف ایتھے گل ختم کیتی امام شرانی اگے لکھدے نے وہ جڑا قبر والا نا فإنه يقوم وہ قبر چ کھلو جاندا ہے سمے اگر سم تربیان پھر چوکڑی مار کے بیٹھ جاندا ہے قبر سمے یذکرو معه پھر ذکر ظاہر جڑا ذکر کرتا ہے مزار تے بیٹھ کے سمجھ کہ اللہ دا بھائی نال بیٹھ کے اودے نال مل کے چوکڑی مار کے بیٹھ کے ذکر کرتا ہے قبر چ قبر والا اودے نال مل کے ذکر کرتا ہے کدھر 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 قطب ربانی ولی کامل امام عبدالوہاب شرانی رضی اللہ عنہ تے آپ او اسی نے جنہ متعلق مولوی شروعی تھانوی صاحب کہتے ہیں عارفین عارف اجمل لیکن یہ مشتہار وچ پایا بڑا بڑا ننگے سر نماز پڑھنی منع ہے یہ بڑا ایک رواج ہو گیا منگلو گیا اور تقریباً وہ میں گلا منی گوجرے فتیر سی ادو چھپایا سی وہ ختم ہو گیا پھر چھپایا 3-4 ہزار چھپ کے اشتہار ختم ہو گیا
ہوں میں اشتہارش پایا اور ثابت کیا کتب ربانی امام شرعی دا حوالہ فصل امام شریف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم منع فرماتے سن ننگے سر نماز نماز دی حالت نوں ننگے سر ہی ہونا چاہیے اور حکم دیتا حضور نے کہ تسی سر تے ٹوپی کپڑا لیا کرو پگ بن ٹوپی لے اے آداب ادب و احترام اللہ دے گھر چاہو خصوص زینت مندا کلے مسجد اس ایدی تفسیر علماء غیر مقلدین دیگر علماء مفسرین نے لکھی کہ مسجد چاہو تے با ادب طریقے نال تے لباس مکمل پہن کے برحال میں امام شرانی دا حوالہ تشریح عمر دتا وچ جی لفظ اور یہ ثابت کیتا ہے کہ ننگے سر نماز نہیں پڑھنی چاہیے بلکہ مولوی داؤد غزنوی صاحب اور میں غیر مقلی ذرا دی چوٹی دے امام نے عالم نے انہاں دا ارشاد دی انہاں کو منع فرمایا ملک رفیق صاحب سی دوست انہاں دے ننگے سر نماز پڑھتے سی آپ فرمان گئے ملک صاحب میری بات سنو بات فرمایا آئندہ ننگے سر نماز نہ پڑھا کر آئندہ ننگے سر نماز نہ پڑھا کر کتاب داؤد غزنوی کتاب دا نام ہے داؤد غزنوی ابو گر سب دی لکھی ہوئی ہے برحال ایک نہیں میں ادھے کافی والے پہ کیتے اور آخر تے نوٹ لکھے ہے کہ فی والا 1000 روپیہ نقد دینام پتا جائے گا جڑا میرا حوالہ کر سکتے ہیں اج تک کسی نے اسی تقدیر نہیں شاید الحمدللہ امام شرعی قطب ربانی رحمت اللہ علیہ نے دسیا ہے کہ نماز لباس پورا پہنا با ادب طریقے نال نماز پڑھنا حضور زینت عند کل مسجد فتاوی نظریہ فتاوی ثنائیہ یہ سارے محلے درس کا یہ سید ہے تفسیر برحال اور یہ احترام دا جڑا مسئلہ عقیدہ وہ ضروری ہے اللہ دے ولیاں دا عقیدہ ہے کہ قبراں والے سنتے نے ویکھتے نے پہچانتے نے اور جڑے بس جاب دعائیں دے قبر صالحین آخری والا پیش کرنا ختم کر ڈیم ہو گیا قاضی شوکانی منکرین دے پیشوا نے توحید الزاکرین مقام سر عربی صفحہ 55 تے لکھدے نے کہ اے گل ازمائی ہوئی ہے مجربے کہ صالحین دیاں قبراں تے جا کے جڑی دعا منگی جاوے نا اللہ دے ولیاں دے مزاراں تے وہ قبول ہو جاندی جڑے بہ استجابت دعا ہیں دا قبر صالحین صالحین دی قبرات جا کے جڑی دعا منگی ہے قبول ہوندی ہے اس وقت اسی داتا صاحب جانے ہیں اور یہ کراں دی مزارہ پاکت جانے ہیں یا اسوں حق قبر علامہ استاد محترم محمد بشیر صاحب رحمتہ اللہ تعالی علیہ آپ دے مناسب دی حاضری دیاں گے حاضری دیو اور فاتحہ شریف پڑھو اس سارے ثواب بھی کرو تے نال دعا کرو اللہ تعالی اپنے دے خیر ساری دعائیں قبول فرمائے اللہ دے ولیاں دے مزاراں تے حاضری دینی چاہیے قبراں تے حاضری دینی چاہیے وقت دی قلت ہے میں بنا تسلی گزارش کرتا چونکہ وقت دی پابندی بہت ضروری ہے تے اس واسطے میں اس تے اتفاق کرنا ہے ہم ارینا الا البلاغ بھی ماشاءاللہ حضرت علامہ مولانا قاری محمد اقبال صاحب رضوی خطیب فیصل آباد وہ ایمان افروز اللہ والوں کا ذکر قبروں پہ جانا کبھی دادا صاحب کبھی خواجہ صاحب کبھی بابا فرید یہ سب ہمارے حصے میں آئے کہہ دو سبحان اللہ اللہ نے فرمایا اپنے محبوب والدہا کے پاک چہرے والے واللیل کی زلفوں والے آمین کے مکھرے والے یاسین کے دانتوں والے علم نشرا کے سینے والے لات سن کے جوڑے والے رب کائنات نے اپنے محبوب کو پاس بلا کے کہا سبحان اللہ آپ بھی کہہ رہے سبحان اللہ ہاں جب یہ اللہ نے خود قرآن میں آیا ہے اللہ نے فرمایا ہے اپنے محبوب کو سامنے بلا کے کہا آواز نہیں آئی سبحان اللہ پچھلے نہ بولے کوئی بات نہیں آپ تو بولے سبحان اللہ سبحان اللہ اور جب اللہ والوں کا یہ مقام ہے میرے اور آپ کے نام کا بھی ہے میری خاجہ جمیری بابا فرید کی
کے میں لاہور میں رہنے والا اور ہر جمعہ رات دادا صاحب حاضری دیتا سبحان اللہ اور یہ وہ آستانہ ہے جتنے سال بعد آنے تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اللہ اللہ والوں کی بڑی شان ہے اللہ والوں کی جمعہ رات گئے ایک ملنگ تے کہندا داتا